अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आपका मेंटोर अली इमरान। आज मैं रियल एस्टेट वर्चुअल असिस्टेंट्स की नेक्स्ट वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। और आज जो टॉपिक जिस पे हम बात करने के लिए जा रहे हैं, इसका नेम है रियल एस्टेट मार्केटिंग। आपको इस चीज़ की अंडरस्टैंडिंग होगी, चाहे आप कोई प्राइवेट बिजनेस कर रहे हैं या इसी तरह से कोई जॉब कर रहे हैं। हर ऑर्गेनाइजेशन के लिए मार्केटिंग की बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस होती है, क्योंकि जब तक आप अपनी प्रोडक्ट को या आप अपने बिज़नेस को लोगों तक नहीं पहुंचा सकेंगे, उसको इंट्रोड्यूस नहीं करवा सकेंगे, तो तब तक लोग जो है आपकी प्रोडक्ट के बारे में कुछ जान नहीं सकेंगे। तो इसलिए हमने जैसा कि पहले के सेशंस में बात करते रहे हैं कि अगर आप रियल एस्टेट वर्चुअल असिस्टेंट बनना चाहते हैं तो उसके लिए बहुत सारी ऐसी स्किल्स हैं, बहुत सारे ऐसे टास्क्स हैं जिन्हें आपको लर्न करना पड़ेगा। और इसी तरह से अगर आप अपना बिज़नेस जो है रियल एस्टेट का सेटअप करना चाहते हैं तो उसके लिए भी ये जितनी भी स्किल्स हैं ये आपको लर्न करना ज़रूरी है। मैं बेसिकली आपको, जैसा कि पहले भी मैं बताता रहा हूँ, बिल्कुल बेसिक लेवल से लेके चलता हूँ ताकि आपको हर चीज़ की अंडरस्टैंडिंग हो जाए और वो लोग जो कि इस बिज़नेस में बेसिकली बिल्कुल न्यू हैं तो वो भी इन सारी चीज़ों को अंडरस्टैंड कर सकें। और इसमें मैं गुड थिंग्स के बारे में भी बात करता हूँ और बैड थिंग्स के बारे में भी बात करता हूँ, ताकि आपको हर प्रोडक्ट के बारे में, हर बिज़नेस के बारे में उनकी एडवांटेजेस का भी आइडिया होना चाहिए और डिसएडवांटेजेस का भी आइडिया होना चाहिए। तो इसमें आज के लेक्चर में जो हम बात करेंगे वो रियल एस्टेट मार्केटिंग के आइडियाज़ के बारे में बात करेंगे, इसके टूल्स के बारे में बात करेंगे और कुछ प्लान्स के बारे में बात करेंगे। तो चलें हम अपने टॉपिक की तरफ आते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि रियल एस्टेट मार्केटिंग की इम्पोर्टेंस है क्या। बेसिकली The real estate business is fiercely competitive. A staggering 87% of new real estate agents fail within the first 5 years. ये बेसिकली कुछ अरसा पहले जो है एक सर्वे किया गया था USA में, जहाँ से बेसिकली ये डेटा मिला था कि तकरीबन 87% जो है वो लोग जो कि अपना रियल एस्टेट का बिज़नेस सेटअप करते हैं या एज ए रियल एस्टेट अपनी जो है सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं, तो वो विद इन 5 ईयर्स जो है अपना जो बिज़नेस है वो क्विट कर देते हैं। उसकी रीज़न क्या है? उसकी रीज़न्स बेसिकली यही हैं कि वो पहले प्रॉपरली प्लान नहीं करते हैं उन चीज़ों के बारे में कि जो कि इसके लिए रिक्वायर्ड है। तो इसीलिए पहले मैंने यही प्लान किया है कि आपको बेसिकली इन सारी चीज़ों की नाउ हाउ होनी चाहिए, आपको टूल्स का पता होना चाहिए, टेक्निक्स का पता होना चाहिए, और जिस मार्केट में आप एंटर होना चाहते हैं तो उसको आप पहले ही एनालाइज करके तो उस मार्केट का बेसिकली अपने लिए जो है इंतखाब करें, ताकि आपको कल को जो है अपनी इस चॉइस पे किसी किस्म की कोई पेशेमानी ना हो। अच्छा, तो इसके अलावा वन फंडामेंटल डिफरेंस बिटवीन बीइंग एवरेज इन द टॉप 10% इज द बेस्ट रियल एस्टेट प्रोफेशनल डू अ ग्रेट जॉब ऑफ मार्केटिंग देमसेल्व्स, एंड इफ यू स्टार्ट डूइंग द सेम योर बिजनेस इज बाउंड टू स्काई रॉकेट। आप देखें कि बहुत सारे ऐसे बिजनेसेस होते हैं जो आप सेटअप तो कर लेते हैं, लेकिन आप देखते हैं कि आफ्टर 5 to 10 ईयर्स आप उसमें कोई ड्रास्टिक चेंज या कोई ऐसी बहुत बड़ी कोई ग्रोथ नहीं देख पाते हैं। तो इसकी बेसिकली यही रीज़न होती है कि आप जो है उस मार्केट को उसके कंपटीशन के लिए अपने आप को रेडी नहीं किया है, उन टेक्निक्स को बेसिकली आप अडॉप्ट नहीं कर रहे हैं जो कि इस मार्केट में आपके बिज़नेस को compete करवा सकते हैं। तो इसलिए जो है इनमें सबसे जो इम्पोर्टेंट टेक्निक कंसीडर की जाती है किसी भी बिज़नेस की ग्रोथ के लिए वो है मार्केटिंग। तो इस चीज़ से हमें अंदाज़ा होता है कि किसी भी बिज़नेस के लिए या किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के लिए मार्केटिंग की कितनी इम्पोर्टेंस है। तो अब हम बेसिकली वन बाय वन इन मार्केटिंग टेक्निक्स के बारे में बात करेंगे जो कि आपको रियल एस्टेट के बिज़नेस में एक अच्छे ग्रोथ पॉइंट पे लेके जा सकती हैं। सबसे पहले है जी स्ट्रेटेजिक फोकस।
स्ट्रेटेजिक फोकस क्या होता है? योर स्ट्रेटेजिक फोकस इज़ द मोस्ट क्रूशियल आस्पेक्ट ऑफ योर रियल एस्टेट मार्केटिंग प्लान. It's vital that you nail this before you start implementing any of the other techniques. आप ये देखें कि जब आप रियल एस्टेट के बिज़नेस में इन होना चाहते हैं तो उससे पहले आपने इस चीज़ को अंडरस्टैंड करना है कि आपकी जो पर्सनैलिटी है या आपके बेसिकली रिसोर्सेज हैं आपको इस चीज़ की इजाज़त देते हैं या नहीं. क्योंकि आपने इस स्टेज पे पहले ये डिसाइड करना है कि आप वहाँ पे एज एन इन्वेस्टर इन होना चाहते हैं या अपना रियल एस्टेट का बिज़नेस करना चाहते हैं, या इसी तरह से अगर आपके पास कोई कैपिटल वगैरह नहीं है तो आप एज ए रियल एस्टेट एजेंट सर्विसेज प्रोवाइड करना चाहते हैं, या आप टाइम भी नहीं दे सकते हैं तो इसमें जो है एज अ रियल एस्टेट वर्चुअल असिस्टेंट अपनी सर्विसेज प्रोवाइड करना चाहते हैं. तो सबसे पहले तो आपको बेसिकली इस बारे में डिसाइड करना है कि आप रियल एस्टेट के बिज़नेस में बेसिकली आके करेंगे क्या. तो इसके लिए इसके बाद जो है जब आप ये फाइनलाइज कर लेते हैं तो उसके बाद जो है डिफरेंट टेक्निक्स हैं जो कि आपकी बेसिकली जॉब से रिलेटेड होंगी, जो आपको टाइम बाय टाइम इसमें हेल्प आउट करेंगी. तो मज़ीद हम स्ट्रेटेजिक फोकस को नैरो डाउन करते हैं तो इसमें दो चीज़ें हैं जिनको अंडरस्टैंड करना आपके लिए ज़रूरी है. टारगेट आ पर्टिकुलर नीश. आपको सबसे पहले अपनी जो है नीश यानी अपनी लाइन डिसाइड करनी है कि आप रेंटल बिज़नेस में आना चाहते हैं या आप फाइल्स का बिज़नेस करना चाहते हैं, प्लॉट्स का बिज़नेस करना चाहते हैं, या आप हाउसिंग का बिज़नेस करना चाहते हैं, या इसी तरह से आप हाउस को बिल्ड करने का कोई बिज़नेस सेटअप करना चाहते हैं. तो जब आप इन चीज़ों को बेसिकली डिसाइड करते हैं तो फिर फर्दर जो है उनसे रिलेटेड जो रिसोर्सेज हैं, उनसे रिलेटेड जो मार्केटिंग टेक्निक्स हैं उन्हें अंडरस्टैंड करने की आपको ज़रूरत पड़ेगी. फर्दर हम बात करेंगे पीपल हैव नो शॉर्टेज ऑफ रियल एस्टेट ब्रोकर्स एंड एजेंट्स टू चूज़ फ्रॉम. सो हाउ डू यू बिकम देयर फर्स्ट चॉइस? बाय स्पेशलाइजिंग इन अ पर्टिकुलर नीश within the broad domains of residential or commercial real estate. आपको बेसिकली अगर हम ये बात करें कि अगर हम मार्केट में जाते हैं तो वहाँ पे आपको हंड्रेड्स ऑफ रियल एस्टेट बिजनेसेस इस्टेब्लिश हुए मिलेंगे. बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि कुछ रेंटल का काम कर रहे हैं, जो कि यहाँ पे अपनी सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं, इसी तरह से कुछ फाइल से रिलेटेड अपना काम कर रहे हैं. लेकिन आप जब एज ए न्यू रियल एस्टेट बिजनेसमैन वहाँ पे अपने आप को इंट्रोड्यूस करवाएंगे तो लोग आपके पास क्यों आएंगे? तो इसलिए बेसिकली आपको कोई ऐसी नीश पहले डिसाइड करनी है या ऐसी कोई अट्रैक्टिव जो है टारगेट मार्केट जो है वहाँ पे टारगेट करनी है ताकि आप लोगों को अट्रैक्ट कर सकें. तो फर्दर क्या है जी, नो योर ऑडियंस. आपको ये पता होना चाहिए कि आपने किन लोगों को वहाँ पे टारगेट करना है, कि वो लोग कौन होंगे, कौन सी कम्युनिटी होगी, यानी वो लो लेवल इनकम होगी या मिडिल लेवल इनकम होगी या अपर लेवल इनकम के लोग होंगे जो कि बेसिकली आपकी प्रोडक्ट में इंटरेस्टेड होंगे. हाउ डू यू इंश्योर यू मीट योर क्लाइंट्स एक्सपेक्टेशंस? ये कुछ क्वेश्चंस हैं जो कि बेसिकली आपके माइंड में आना चाहिए. नो एज मच अबाउट योर टारगेट ऑडियंस एज पॉसिबल. दिस इज़ एन इम्पोर्टेंट ड्राइवर ऑफ सक्सीडिंग इन वन पर्टिकुलर नीश. क्योंकि आप जब ये डिसाइड कर लेते हैं कि आप कौन सी कम्युनिटी को टारगेट करेंगे या कौन सी बेसिकली ऑडियंस को टारगेट करेंगे, तो उसके बाद मज़ीद आपको उस कम्युनिटी को एक्सप्लोर करने की ज़रूरत पड़ती है कि बेसिकली उनकी कौन सी प्रेफरेंसेस हैं. वो बेसिकली कोई जॉब होल्डर्स हैं या कोई किसी छोटे बिज़नेस से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हैं. तो फर्दर इन चीज़ों को बेसिकली आप अपने बिज़नेस में लेके आएंगे और उससे रिलेटेड किसी किस्म की अगर कोई डील्स वगैरह हैं तो उन्हें इंट्रोड्यूस करवाएंगे ताकि आप उन लोगों को अपने बेसिकली रियल एस्टेट के बिज़नेस में अट्रैक्ट कर सकें. The better you understand your potential buyers, the easier it will be for you to grasp their needs and give them what they want.
کیونکہ جب تک آپ یہ انڈرسٹینڈ نہیں کریں گے کہ آپ کی جو ٹارگٹ آڈینس ہے وہ بیسیکلی چاہتی کیا ہے. اب یہ ہو کہ ان کی بیسیکلی جو ہے لائک جو انکم لیول ہے کوئی بہت زیادہ اسٹرانگ نہیں ہے، لیکن آپ انہیں جا کے کوئی ایسی بیسیکلی کوئی آفر دیتے ہیں جو کہ ان کی پہنچ سے باہر ہے یا وہ ان کی ریچ سے باہر ہے، تو وہ بیسیکلی آف کورس اس میں انٹرسٹڈ نہیں ہوں گے. مے بی وہ آپ کی بات سن لیں لیکن ان کے پاس اس چیز کی ایکسیس ہی نہیں ہے کہ وہ بیسیکلی آپ کی اس پروڈکٹ میں اپنا انٹرسٹ شو کر سکیں یا آپ کے کلائنٹ بن سکیں. تو اس لیے آپ کو سب سے پہلے جو کام کرنا ہے اپنی جو آڈینس ہے اسے انڈرسٹینڈ کرنا ہے کہ کون سی کمیونٹی کو آپ ٹارگٹ کرنا چاہتے ہیں. فردر ہے جی دس ول آلسو ہیلپ یو ایموشنلی کنیکٹ ود یور کلائنٹس، بلڈ یور ریلیشن شپس ود دیم اینڈ ارن دیئر ٹرسٹ. کیونکہ جب آپ ریئل اسٹیٹ کے بزنس میں انٹر ہوتے ہیں تو اس میں ایسا نہیں ہے کہ کوئی اگر پرسن جو ہے آپ سے کوئی فائل یا کوئی پلاٹ یا آپ سے کوئی کسی قسم کی بھی کوئی ٹرانزیکشن کرتا ہے تو پھر ہی آپ نے اس کے ساتھ نیکسٹ ٹائم جو ہے کسی قسم کا کوئی کانٹیکٹ کرنا ہے. بلکہ ایسا نہیں ہے کہ اگر آپ کسی کو اچھا گائیڈ بھی کر دیتے ہیں تو نیکسٹ ٹائم جو ہے اگر کوئی ان کے ریلیٹیوز میں کوئی ان کے فرینڈ سے کسی قسم کی کوئی سجیشن چاہتا ہے تو مے بی وہ آپ کو ان کے لیے ریفر کر سکتا ہے. تو اس لیے آپ نے وہاں پہ ریلیشن شپ بلڈ کرنے ہیں، اپنے کلائنٹس کو بیسیکلی اچھے طریقے سے گائیڈ کرنا ہے اور انہیں بیسیکلی پازیٹیو چیزیں بتانی ہیں. کیونکہ پازیٹیو چیزیں اب ایسا نہیں ہے کہ کوئی اگر کوئی کلائنٹ آپ کے پاس آیا ہے تو وہ جسٹ آپ کے پاس ہی آئے گا. اگر اس کا پروڈکٹ کو بائی کرنے کا بیسیکلی مائنڈ بن بھی جاتا ہے تو وہ پھر بھی کوئی 5 to 10 جو ہیں ڈیلرز جو ہیں یا اسی طرح سے ریئل اسٹیٹ کے بزنس سے ریلیٹڈ جو لوگ ہیں انہیں وزٹ کرے گا اور وہاں سے بھی وہ ان پروڈکٹس کے بارے میں آئیڈیا لے گا اور اس کے بعد وہ فائنلائز کرے گا کہ مجھے کون سے بیسیکلی لائک ڈیلر سے یا کون سے بیسیکلی ریئل اسٹیٹ ایجنٹ سے بات کرنی ہے جس نے اسے گائیڈ بھی اچھا کیا ہو اور اسے بیسیکلی آفر بھی اچھی دی ہو. تو اس لیے یہ ریئل اسٹیٹ کے بزنس میں ریلیشن شپ بلڈ کرنا بہت ضروری ہے. اس کے بعد ہے جی نیکسٹ جو پوائنٹ ہے جی پارٹنرشپس اینڈ ٹیم. آپ نے بیسیکلی اپنی پارٹنرشپس انکریز کرنی ہیں. لائک وہ پارٹنرشپس کس طرح سے انکریز کر سکتے ہیں یا آپ اپنی ٹیم کو کس طرح سے بلڈ کر سکتے ہیں. اس میں 2 میتھڈس ہیں جن میں ہم بات کریں گے. پہلا ہے جی کو لسٹ ود ادر ریئلٹرس. By co-listing with other agents and brokers, you can ensure you will get enough leads to survive by receiving important referrals that you otherwise wouldn't have access to. جب آپ ریئل اسٹیٹ کے بزنس میں آئیں گے تو آف کورس آپ کے بھی کچھ ایسے ریلیٹیوز ہوں گے یا ایسے کوئی فرینڈس ہوں گے جاننے والے جو کہ اس دوران میں کوئی پراپرٹی کے بارے میں کوئی انفارمیشن لینا چاہتے ہیں یا وہ انٹرسٹڈ ہیں کوئی ایسی پراپرٹی کے بارے میں. تو آپ یہ کرتے ہیں کہ کسی بھی اپنے نیئر ٹو جو بھی ریئل اسٹیٹ کے بزنس سے وابستہ لوگ ہیں ان سے آپ جو ہے اپنے جو ہے ٹرمز جو ہے بڑھاتے ہیں اور ان کے ساتھ شیئر کرتے ہیں اپنی جو کچھ لیڈز کو. کیونکہ جب تک آپ اپنی لیڈز یا اپنا کانٹیکٹ کسی کے ساتھ شیئر نہیں کریں گے تو دوسرے لوگ بھی آپ کو کسی قسم کا کوئی کانٹیکٹ پرووائڈ نہیں کریں گے. لیٹ سے اگر میں ریئل ایگزامپل کچھ یہاں پہ کوٹ کرنا چاہوں، میں یہاں پہ اس مارکیٹ میں بیٹھا ہوا ہوں اس وقت جوہر ٹاؤن کی مارکیٹ میں. اگر مجھے کوئی پلاٹ یا کوئی کسی قسم کی فائل ہے وہ مجھے بحریہ ٹاؤن میں بائی کرنی ہے تو میرا کوئی ڈائریکٹ کانٹیکٹ وہاں پہ نہیں ہے. تو اس سلسلے میں آف کورس میں وہاں پہ کسی ریئل اسٹیٹ کے بزنس سے کانٹیکٹ کروں گا اور میں ان سے پوچھوں گا کہ میں بھی اس بزنس سے ریلیٹڈ ہوں تو مجھے اس میں کون کون سی آپشنز جو ہیں وہ آف کورس جب آپ ایز اے
بزنس مین وہاں پہ جائیں گے تو وہ آپ کو کچھ آپ کا جو مارجن ہوگا یا آپ کے لیے کچھ کشن ایسا اویلیبل ہوگا تو اس کے بعد ہی وہ آپ کو مارکیٹ پرائس جو ہے کوٹ کریں گے، تاکہ آپ نے اگر وہ پروڈکٹ جو ہے کسی کے لیے ڈھونڈ رہے ہیں تو اس میں 4 پیسے آپ کے لیے بھی بچ جائیں۔ تو اسی طرح سے کل کو کوئی اس طرح سے آپ نہ صرف کہ اپنا ایک پروفٹ جنریٹ کر رہے ہیں بلکہ ان کے ساتھ نیکسٹ ٹائم کے لیے ایک اچھا ریلیشن شپ بھی بلڈ کر رہے ہیں۔ اف یو آر کنسرنڈ اباؤٹ گیونگ اوے ہاف یور پروفٹس ٹو ادر ریئلٹرس، ریممبر دیٹ یو ول گیٹ دی سیم ان ریٹرن۔ اس میں ایسا نہیں ہوتا ہے کہ بیسیکلی اگر آپ کسی سے کوئی لیڈ شیئر کریں گے تو نیکسٹ ٹائم یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ پرسن بھی آپ سے لیڈ شیئر کرے، کیونکہ اس وقت آپ نے اگر اپنا پروفٹ کسی کے ساتھ شیئر کیا ہے تو نیکسٹ ٹائم کوئی دوسرا جو پرسن ہے جس کے ساتھ آپ مل کے کوئی بزنس کرنا چاہتے ہیں یا ان کے ساتھ آپ پارٹنرشپ کرنا چاہتے ہیں، یا لیٹ سے وہ اگر آپ کی پارٹنرشپ نہیں بھی ہے تو آپ ان کے ساتھ بیسیکلی جسٹ ایک ریلیشن شپ بلڈ کرنا چاہتے ہیں، تو نیکسٹ ٹائم اگر انہیں آپ کے ایریے میں کوئی پروڈکٹ جو ہے ریکوائرڈ ہوگی تو سب سے پہلے وہ آپ کو یہاں پہ کانٹیکٹ کریں گے۔ تو اس لیے سب سے پہلی جو چیز ہم نے اس میں لرن کرنی ہے پارٹنرشپس میں، کو لسٹ ود ادر ریئلٹرس۔ اس کے بعد ہے جی ہائر اے مارکیٹنگ ٹیم ممبر ورچوئل اسسٹنٹ۔ ایگزیکیوٹنگ اینی مارکیٹنگ پلان ول ریکوائر ٹائم اینڈ یو ول نیور ہیو انف آف اٹ۔ You will never have enough time to do adequate marketing and services your clients at the same time. So go ahead and hire an employee or part-time virtual assistant if you are on a budget. آپ یہ دیکھیں کہ جب آپ ایک نیا بزنس سیٹ اپ کرتے ہیں تو آف کورس اس وقت آپ کے پاس کیپٹل کی جو ریکوائرمنٹ ہوتی ہے وہ بہت زیادہ نہیں ہوتی ہے، تو اس میں آپ نے اپنے جو ہے باقی ایکسپنسز کو بھی میٹ کرنا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے جو آپ کے کام کی ریکوائرمنٹس ہیں، جس طرح سے میں نے بات کی کہ آپ جب ایک اس بزنس میں ان ہوں گے تو اس میں آپ کی ریکوائرمنٹس کیا ہوں گی، آپ کو اس بزنس کی مارکیٹنگ بھی کرنی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ کلائنٹس کے ساتھ بھی ڈیل کرنا ہے اور کلائنٹس کو سائٹ کا بھی وزٹ کروانا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ باقی جو بھی ریکوائرمنٹس ہیں لائک یعنی اکاؤنٹ سے ریلیٹڈ ریکوائرمنٹس ہیں، یا اسی طرح سے آپ نے ان کے ڈفرینٹ جو ہے لا میٹرز جو ہیں لائک ریزالو کروانے ہیں۔ تو اس سلسلے میں آپ اکیلے بندے اس کام کے لیے سفیشینٹ نہیں ہوں گے، تو اس لیے آف کورس یا تو آپ کو یہ ہے کوئی امپلائی ہائر کرنا پڑے گا، یا اسی طرح سے آپ کو کوئی ریئل اسٹیٹ ورچوئل اسسٹنٹ ہائر کرنا پڑے گا۔ میں یہاں پہ آپ کو ایڈوائس یہ کروں گا کہ آپ یہاں پہ ریئل اسٹیٹ ورچوئل اسسٹنٹ ہائر کریں، کیونکہ اس کے لیے آپ کو کسی قسم کی کوئی ریکوائرمنٹ یہ بھی نہیں ہوگی کہ آپ نے اس کے لیے کوئی علیحدہ سے کوئی آفس بنانا ہے یا اس کو کوئی ایسی اسپیس دینی ہے، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی نہیں ہوگا کہ آپ نے انہیں کوئی فکسڈ سیلری دینی ہے، بلکہ آپ کو جب کام کی ضرورت پڑے گی آپ ان سے کانٹیکٹ کریں گے، وہ آپ کو آپ کی جو بھی ریکوائرمنٹ ہوگی تو وہ آپ کی فلفل کریں گے۔ اگر کسی کلائنٹ کو وزٹ کروانا ہے تو وہ اس میں کلائنٹ کو وزٹ کروا سکتے ہیں، یا اسی طرح سے آپ کے جو سوشل میڈیا کے اکاؤنٹس ہیں یا اسی طرح سے ای میل مارکیٹنگ ہے انہیں بیسیکلی انہوں نے لک آفٹر کرنا ہے، تو وہ اپنے ہی گھر پہ بیٹھے ہوئے ان ٹاسکس کو پرفارم کر سکیں گے آپ کے لیے۔ تو اس طرح سے آپ کا برڈن جو ہے کچھ حد تک شیئر ہو جائے گا، لیکن یہ ہے کہ ان ریٹرن جو ہے آپ کے پاس میکسیمم ٹائم ہوگا جو کہ آپ جو ہے ان ساری چیزوں کی مارکیٹنگ کے لیے، ان کی پلاننگ کے لیے اور اپنی اسٹریٹجک جو آپ کی پلاننگ یا تھنکنگ ہوگی اس میں آپ اسے یوٹیلائز کر سکیں گے۔ تو اس لیے جو ہے آپ یہ دیکھیں کہ اگر آپ بیسیکلی بزنس میں جانا چاہتے ہیں تو اس کے لیے نیکسٹ جو ٹیکنیک ہے وہ ہے جی پارٹنرشپس اینڈ ٹیم، اور اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ نے نہ صرف کہ کو لسٹ کرنا ہے ادر ریئلٹرس کے ساتھ، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو اپنی ٹیم بھی بلڈ کرنی ہے، کیونکہ کچھ عرصہ کے لیے آپ ورچوئل اسسٹنٹس کے ساتھ گزارا
کر سکتے ہیں، لیکن جب آپ کا بزنس مزید ایکسپینڈ ہو جائے گا تو پھر مزید ٹیم ممبرز کی آپ کو اس میں ضرورت پڑے گی۔ اچھا جی، تو آج ہم نے بیسیکلی جو ہے 2 ٹیکنیکس کے بارے میں بات کی تھی۔ تو سب سے پہلی ہماری اس میں ٹیکنیک جو تھی، اس میں ہم نے بتایا تھا کہ آپ نے اسٹریٹجک پارٹنرشپ کرنی ہے، اسٹریٹجک تھنکنگ کرنی ہے، اور وہ آپ کس طرح سے کر سکتے ہیں۔ اور اس کے بعد ہم نے بتایا تھا کہ آپ نے اپنی ٹیم کو بیسیکلی ایکسپینڈ کرنا ہے، اپنی پارٹنرشپس کو ایکسپینڈ کرنا ہے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ نیکسٹ ٹائم جو ہے نیکسٹ ویڈیو میں ہم جو باقی ان کے ٹولز ہیں اور باقی ٹیکنیکس ہیں ان کے بارے میں بات کریں گے۔ تو تب تک کے لیے اللہ حافظ۔